السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے کہ جو انہوں نے یہ چینل شروع کیا ہے. ماشاء اللہ بہت بہت ہم شکر گزار ہیں. آئی پلس ٹی وی پچھلے 2 سال سے ہم لوگ دیکھ رہے ہیں. جب سے ہم نے یہ دیکھنا چالو کیا ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے کہ جو ہم زندگی جی رہے تھے اور اس کے بعد زندگی کا نظریہ بدلا, دین کے بارے میں, تعلیم کے بارے میں, کہ باریکی معلوم چلی کہ اس سے یہ نفع ہے یا اس سے نقصان ہے. دیوانہ ہو چکا ہوں میں, اور میرے گھر والے بھی دیکھتے ہیں, میں بھی دیکھتا ہوں. میں لوگوں سے کہتا ہوں آئی پی ایل ٹی وی میں وہ خوبیاں ہیں جو انسانیت کی بات ہے, محبت کی بات ہے, اخلاق کی بات ہے, بھید بھاؤ کو مٹانے والی بات ہے. سویرے جب چالو کرتے ہیں نا بڑے دھیان سے سنتے ہیں اس کو. ماشاء اللہ سے بہت ہی زیادہ فائدہ ہو رہا ہے, لوگوں کو اسلام کے بارے میں پتہ چل رہا ہے اور غریبوں کو کس طریقے مدد کرنا, یہ تمام باتیں انسانیت ان کے اندر ہے آئی پی ایس ٹی وی, اس لیے میں بہت پسند کرتا ہوں. جی میرے گھر میں جو میری والدین ہیں اور وائف ہیں, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہ چینل بہت اسپریڈ ہونا چاہیے. اس دور جہالیت میں بھی کوئی سنت مصطفیٰ کو زندہ رکھے ہوئے ہے, اور الحمدللہ جیسے کسی نابینا کو بینائی دینا, وہ میں آئی پلس ٹی وی کو سمجھتا ہوں. یہ تھے آئی پلس ٹی وی کے بارے میں کچھ ویورز کے تاثرات. امید کرتا ہوں کہ آپ کا بھی آئی پلس ٹی وی کے بارے میں کچھ ایسا ہی خیال ہوگا. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں آئی پلس ٹی وی الحمدللہ دن رات 24 گھنٹے بہتر سے بہتر پروگرامز آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہے, لیکن اس کام کو جاری رکھنے کے لیے آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے. ہم نے یہ اندازہ لگایا کہ اگر ہمارے سارے ویورز اپنے ماہانہ اخراجات میں سے صرف 100, 500, 1000 جو بھی ایک فکسڈ اماؤنٹ دیں, تو انشاءاللہ ہم یہ کام بہت آسانی سے جاری رکھ سکتے ہیں. تو آئیے نیک کام میں آگے بڑھیں, ابھی کال کریں اور آئی پلس ٹی وی کے منتھلی سپورٹر بنیں. آئی پلس ٹی وی کے سپورٹر بننے کے لیے ابھی کال کریں 9588888826 پر. بات آپ کے اپنے ٹی وی چینل کی ہے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.